अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाजरीन, आज इतवार का दिन है। संडे कमेंट बॉक्स के सवालात के जवाबात आज हम आपके सामने पेश करेंगे। तकरीबन 15 सवालात हैं जो हमारे साथियों की तरफ से आए हैं। आज के इस वीडियो में इंशाअल्लाह उन सारे सवालों के जवाबात आपके सामने हम पेश करेंगे। बहुत अहम सवालात हैं, ध्यान से सुनकर समझ लें सवालात के जवाबात को, और अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किए हो तो ज़रूर कर लें। आइए अब हम सवाल और जवाब शुरू करते हैं। पहला सवाल है कि डॉक्टर या हकीम अगर बदमज़हब हो तो उनसे दवा लेना कैसा है। डॉक्टर या हकीम अगर बदमज़हब हो या गैर मुस्लिम हो या किसी भी फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखते हो, उनसे दवा लेने में किसी भी किस्म की कोई हर्ज और कोई परेशानी नहीं है, उनसे दवा लेना जायज़ है। दूसरा सवाल यह है कि गैर मुस्लिम से ब्याज लेना कैसा है। गैर मुस्लिम से ब्याज लेना या मुस्लिम से ब्याज लेना, ब्याज यानी जिसे आप सूद कहते हैं, इंटरेस्ट कहते हैं, तो सूद पर किसी से पैसा लेना, इंटरेस्ट पे किसी से पैसा लेना, चाहे वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, नाजायज और हराम काम है। अगर कोई मुसलमान किसी गैर मुस्लिम से इंटरेस्ट पे, सूद पे, ब्याज पे पैसा ले तो जाहिर सी बात है कि जब उसे पैसा मुकम्मल तौर पर लौटाएगा तो उसमें कुछ परसेंट ज्यादती करके देगा, और शरीयत में ये बिल्कुल भी नाजायज और हराम काम है। इसी तरह अगर मुसलमान से लिया तब भी नाजायज और हराम काम है। एक सवाल ये किया गया है कि बगैर गुस्ल या बगैर वुजू के निकाह हो जाता है या नहीं। अब बगैर गुस्ल का क्या मतलब है? अगर मतलब ये है कि बगैर जो है यानी नापाक था इंसान और गुस्ल नहीं किया और ऐसे ही निकाह किया, तो देखिए निकाह तब भी हो जाएगा, लेकिन ये अफजल तरीके के खिलाफ है, क्योंकि निकाह दरअसल दो गवाहों की मौजूदगी में ईजाब और कबूल का नाम है। ये जब पा ली जाए तो चाहे आदमी नापाक हो या पाक हो, बहरहाल उसका निकाह हो जाएगा। लेकिन अगर वो नापाक इंसान था और पाकी हासिल नहीं किया और इसी तरह निकाह हुआ तो बहरहाल अफजल तरीके के खिलाफ है, लेकिन निकाह हो जाएगा। और अगर इसका मतलब यह है कि मतलब वो नहाया नहीं था, पाक साफ तो था लेकिन नहाया नहीं था, तो भी कोई हर्ज नहीं है। लेकिन ऐसा बहुत कम होता है कि दूल्हा हो और नहाया ना हो, दूल्हा हो और पाक साफ ना हो। जहां तक बात रही वजू की, तो अगर वजू से है तो भी तो अच्छा है कि बावजू रहे जब निकाह का वक्त हो, और अगर वजू के साथ नहीं है तब भी उसका निकाह हो जाएगा। एक सवाल ये पूछा गया है कि क्या फज्र की कज़ा जुमा के दिन जोहर के टाइम पढ़ सकते हैं या नहीं। फज्र की नमाज अगर किसी की कज़ा हो गई है तो वो अगर जोहर में पढ़ना चाहता है तो जोहर में वो पढ़ सकता है। अच्छा, इसमें एक चीज और ध्यान में रखें कि फज्र की नमाज के मुताल्लिक ये हुक्म है कि जैसे आज ही फज्र की नमाज कज़ा हुई है और दोपहर में ज़वाल से पहले पहले अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो हुक्म ये है कि सुन्नत की भी कज़ा पढ़ लें और फ़र्ज की भी कज़ा पढ़ लें। लेकिन वो दोपहर के ज़वाल का वक्त अगर निकल गया है तो फिर आप सुन्नत की कज़ा नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ फ़र्ज की कज़ा करेंगे। तो अगर किसी ने फज्र की नमाज नहीं पढ़ी थी और जुमा पढ़ने के लिए वो गया है तो वहां पर वो अगर अपने फज्र की नमाज कज़ा करना चाहता है तो बिल्कुल वो उसकी अदा कर सकता है, कोई हर्ज वाली बात नहीं है। एक सवाल ये कि अगर जुमा की नमाज का खुतबा निकल जाए तो जुमा की नमाज होगी या नहीं। ये बहुत ज़्यादा ये सवालात पूछे जाते हैं। दरअसल गालिबन एक हदीस है जिसका मफ़हूम ये है कि जिसने खुतबा नहीं सुना तो उसकी नमाज ही क्या, इस तरह की कोई हदीस है, तो जिसकी वजह से लोग कंफ्यूजन के शिकार होते हैं। याद रखिए कि जब इमाम खुतबा देने के लिए खड़ा होता है तो उस वक्त एक हदीस मुबारक है कि फरिश्ते अपने दफ्तर को बंद कर लेते हैं। यानी अब जो जुमा की नमाज में शामिल हुआ तो
وہ ثواب اور وہ نیکیاں اس کو نہیں ملیں گی کہ جو پہلے سے موجود تھا، جس نے خطبہ سنا اور جو ہے پہلے سے ذکر و اذکار میں موجود تھا۔ تو عام طور پہ لوگوں کے ساتھ تو یہ معاملہ نہیں ہوتا ہے کہ بالکل وہ اینڈ ٹائم پہ پہنچے، ہاں کسی مجبوری میں ایسا ہوتا ہے، اور اگر کوئی جان بوجھ کے ایسا کرتا ہے کہ امام کے خطبے کے ٹائم ہی وہ پہنچتا ہے یا خطبے کے بعد پہنچتا ہے جان بوجھ کر، تو پھر یہ غلط کام ہے اور یہ اس پر وعیدیں بھی موجود ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ جہاں تک بات یہ رہی کہ جمعہ کا خطبہ سنا نہیں ہے تو جمعہ کی نماز ہوگی یا نہیں، تو دیکھیے کہ جمعہ کے لیے خطبہ جو دیتا ہے وہ امام دیتا ہے، اور جمعہ کے لیے شرط جو ہے کہ خطبے کے وقت 3 لوگ 4 لوگ موجود ہوں، تو اس سے زیادہ وہاں پر موجود رہتے ہیں۔ نماز میں 3-4 لوگوں کا ہونا ضروری ہے، اس سے زیادہ لوگ وہاں موجود رہتے ہیں۔ تو امام کا خطبہ تو جس طرح شریعت چاہتی ہے اسی اعتبار سے ہو رہا ہے۔ اب اگر کسی نے خطبے کو سنا تو یہ بہت اچھا کام کیا، اور اگر نہیں سنا تو یہ اس کے لیے بربادی کا موقع ہے۔ جہاں تک بات رہی کہ نماز ہوگی یا نہیں ہوگی، تو خطبہ سنے ہو یا نہ سنے ہو، جمعہ کی نماز میں آپ کے کوئی فرق نہیں آئے گا، جمعہ کی نماز آپ کی ہو جائے گی۔ البتہ اس پر وعیدیں ہیں کہ جان بوجھ کر کوئی اتنی تاخیر کرے کہ امام خطبے کے لیے کھڑا ہو جائے، اتنی تاخیر کرنا مناسب نہیں ہے۔ ایک سوال یہ پوچھا گیا کہ شوہر کی اجازت کے بغیر حج یا عمرہ کے لیے جا سکتے ہیں یا نہیں۔ دیکھیے شوہر کی اجازت نہیں ہے اگر، تو پھر آپ باہر نہیں نکل سکتی ہیں۔ شوہر کی اجازت ضروری ہے، اور آپ یہ بھی جان لیں کہ جب آپ سفر پر نکل رہے ہیں تو اگر مسافرت کی جو حد ہے اس سے آگے آپ جانا چاہتے ہیں تو پھر آپ کے لیے کسی محرم کا ہونا ضروری ہے۔ اب وہ چاہے آپ کے شوہر ہوں، یا پھر چاہے آپ کے بھائی ہوں، آپ کے والد ہوں، یا آپ کے سسر ہوں، کوئی ایسا ہو جو محرم ہو۔ غیر محرم کے ساتھ آپ بالکل حج یا عمرہ نہیں کر سکتے ہیں، اور شوہر کی اگر اجازت نہیں ہے تو پھر ہرگز نہیں جانا چاہیے، کیونکہ اجازت شوہر یہ بیوی کے لیے بہت بڑی چیز ہوتی ہے۔ اگر شوہر نے منع کیا ہے تو پھر آپ کو رک جانا چاہیے، اسی میں آپ کے لیے بھلائی ہے۔ بغیر شوہر کی اجازت کے حج یا عمرہ یا کہیں بھی آپ نہ جائیں، بلکہ خواتین کو چاہیے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر وہ قدم بھی باہر نہ نکالیں، یہ ان کے حق میں بہتر ہوتا ہے۔ ایک سوال یہ ہے کہ منی باہر نکل گئی لیکن کپڑے پر نہیں لگی تو غسل ضروری ہے یا نہیں۔ دیکھیے کہ جب منی نکلے انسان کے عضو تناسل سے تو کپڑے پہ لگنا یا نہ لگنا یہ ضروری نہیں ہے۔ کپڑے پہ لگنا یا نہ لگنا یہ ضروری نہیں ہے، ضروری یہ ہے کہ آپ کی شرمگاہ سے اس کا نکل جانا۔ اب اگر وہ نکل کر کپڑے میں لگی تو کپڑے کے جتنے حصے میں لگی وہ بھی ناپاک، اور آپ کا پورا جسم تو ناپاک ہی ہو جائے گا، اور اگر کپڑے میں نہیں لگی ہے تو آپ کا پورا جسم ہی ناپاک ہوگا۔ ورنہ آپ دیکھیں کہ ایک شوہر بیوی سے جب ہم بستری کرتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے کہ جو کچھ مادے منویہ نکلتی ہے وہ جو ہے عورت کے رحم میں چلی جاتی ہے، انسان کے کپڑے پہ تو کہیں لگتی نہیں ہے، تو پھر اسے غسل کرنے کا کیوں حکم دیا گیا؟ تو یہ ایک کامن سی چیز ہے کہ آپ کے جسم سے منی نکلی تو آپ پر غسل فرض ہو جائے گا، چاہے کپڑے پر لگے یا نہ لگے۔ ایک سوال یہ ہے کہ میت کو غسل دینے کے بعد کیا غسل کرنا ضروری ہے؟ یہ بھی بہت مشہور چیز ہے، لوگوں میں یہ رائج ہے کہ جو لوگ میت کو غسل دیتے ہیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو بھی پھر سے غسل کرنا پڑے گا، اور ایسا بارہا ہوتا ہے کہ جو لوگ غسل دیتے ہیں وہ پہلے سے نہائے وہائے نہیں رہتے ہیں، غسل دینے کے بعد نہاتے ہیں، اور اگر کہہ دو کہ نہا لو تو وہ کہتے ہیں کہ جو ہے غسل دے دے تب نہائے، کیونکہ اس کے بعد تو پھر نہانا ضروری ہے۔ دیکھیے کہ میت کو نہلانے کی وجہ سے کوئی انسان ناپاک نہیں ہوتا ہے، اس کا غسل نہیں ٹوٹتا ہے۔ ہاں البتہ میت کو آپ جب نہلا رہے ہیں، غسل دے رہے ہیں، تو اس کے جسم سے جو پانی بہ رہا ہے
تو وہ جو ہے نجاست حکمیہ کے اس میں آتا ہے، یعنی جہاں پر لگے تو اس کو دھو لینا یہ بہتر ہے۔ تو آپ نے ان کو نہلایا، اور بہت ممکن ہے کہ میت کے جسم پر خاص کر کے شرمگاہ کے حصے پر نجاست وغیرہ لگی ہو، آپ پانی ڈال رہے ہیں تو پانی کے چھینٹے وغیرہ اوپر آئیں گے، تو بہتر ہے کہ اگر آپ جتنے حصے پہ چھینٹے لگے، اگر آپ نے صرف اتنا حصہ دھو لیا تو بس آپ پاک صاف ہیں، آپ کو پھر سے غسل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، لوگ اس میں احتیاطی طور پر نہا لیتے ہیں کہ معلوم نہیں چھینٹے کہاں کہاں لگے ہیں، اس لیے پورے جسم کو وہ دھو لیتے ہیں، تو یہ ان کا اپنا احتیاطی طریقہ۔ لیکن جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میت کو نہلانے کی وجہ سے کسی کا غسل ٹوٹ جاتا ہے، تو غسل نہیں ٹوٹتا ہے، چھینٹے جہاں جہاں پڑتے ہیں اس کو دھو لینا یہ ضروری ہوتا ہے۔ ایک سوال یہ پوچھا گیا کہ لاؤڈ سپیکر سے نماز ہوتی ہے یا نہیں، یعنی مائک پر نماز ہوتی ہے یا نہیں۔ دیکھیے، اس کے متعلق علماء ہند و پاک، ہندوستان اور پاکستان دونوں جگہ کے علماء دو گروہ میں بٹے ہوئے ہیں۔ کچھ لوگ یہ مانتے ہیں کہ لاؤڈ سپیکر پر نماز ہو جاتی ہے، اور کچھ لوگ یہ مانتے ہیں کہ نہیں ہوتی ہے۔ نہ ماننے والے خاص کر کے علماء بریلی ہیں کہ وہ حضرات جو ہے سرکار مفتی اعظم ہند کا جو فتویٰ ہے اسی پر وہ قائم و دائم ہے، اور اس کے بعد کے جو محققین آئے ان کا بھی یہی تحقیق میں یہی ثابت ہوا کہ لاؤڈ سپیکر پر نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ لیکن ان کے علاوہ اور بھی علماء کرام ایسے ہیں کہ جن کے نزدیک جو ہے لاؤڈ سپیکر پر نماز پڑھنا جائز ہے۔ تو بہرحال یہ ایک اجتہادی مسئلہ ہے، اور جو فقیہ ہوتا ہے دلائل کی روشنی میں وہ اپنی بات رکھ سکتا ہے۔ اب ایسا تو کوئی ضروری نہیں کہ سرکار مفتی اعظم ہند نے یہ فتویٰ دے دیا تو پھر وہ حرف آخر ہے، ایسا نہیں ہے۔ یہ فقہی اجتہادی مسائل جو ہوتے ہیں نا، فقہی اور اجتہادی مسائل، تو ان میں حکم یہ ہوتا ہے کہ ہر فقیہ اپنی دلائل کی روشنی میں اپنی بات رکھ سکتا ہے۔ اب جس کے نزدیک جو دلیل زیادہ ثابت شدہ لگتی ہے تو وہ لوگ اس پر عمل کرتے ہیں۔ سرکار مفتی اعظم ہند کے نزدیک یہی ثابت ہوا کہ مائک پر نماز نہیں ہوتی ہے، انہوں نے یہی فتویٰ دیا۔ لیکن اور بھی علماء کرام جیسے کہ مدنی میاں، اور اسی طرح مفتی نظام الدین جو اس وقت اشرفیہ کے پرنسپل ہیں، وہ اسی طرح پاکستان کے کئی علماء ہیں، ہندوستان کے بھی کئی علماء ہیں کہ جن کے نزدیک مائک پر نماز جائز ہے۔ تو اب اس میں دیکھیں کہ ایک دوسرے کی مخالفت نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ اعتقادی مسائل نہیں، یہ فرعی مسائل ہیں، اور فرعی مسائل میں جو جس کا پیروکار ہے تو وہ اس کے اجتہاد پر، اس کے بتائے ہوئے مسئلے پر عمل کر سکتا ہے۔ اگر آپ کسی ایسے عالم کے ہر مسئلے کو مانتے ہیں کہ جو ہر مسئلے کو آپ ان کے فالو کرتے ہیں، اور اس مسئلے میں آپ کو وہ حق پر لگ رہے ہیں تو آپ ان کے مسئلے پر عمل کریں۔ کسی کو یہ لگ رہا ہے کہ نہیں جو ہے لاؤڈ سپیکر پر نماز پڑھ سکتے ہیں تو وہ ان مسئلے پر عمل کر سکتے ہیں۔ بہرحال دونوں گروہ ہیں، اور ایک کا موقف یہ ہے کہ جائز ہے اور ایک کا موقف یہ ہے کہ ناجائز ہے۔ میں اپنا بتاؤں، میرا نظریہ یہ ہے کہ اگر جو ہے تعداد، جیسے کہ بہت ساری جگہ ایسی ہوتی ہے کہ وہاں مائک کی ضرورت نہیں ہوتی ہے پھر بھی مائک لیے پڑھاتے رہتے ہیں، تو میرا اپنا نظریہ یہ ہے کہ اگر ضرورت نہ ہو تو بالکل مائک یوز نہ کیا جائے، کیونکہ اختلاف سے بچنا یہ بہتر ہے۔ ہاں، اگر ضرورت ہو، جیسے کہ عیدین میں، جمعہ کی نمازوں میں، یا نماز جنازہ کی کثیر تعداد ہے اس طرح کے، تو میں خود مائک استعمال کرتا ہوں، کیونکہ وہاں اب مجھے ضرورت متحقق لگتی ہے۔ تو میرا اپنا نظریہ ہے، جب ضرورت ہوتی ہے تو استعمال کرتا ہوں، نہیں ضرورت ہوتی تو نہیں استعمال کرتا ہوں۔ بہرحال میں آپ کو بھی مشورہ دوں گا کہ جو ہے آپ جس کے فتوے پر آپ کا دل جم رہا ہے اس پر آپ عمل کر لیں۔ ایک سوال یہ کیا گیا کہ نماز میں زور سے ہنسنے سے نماز ٹوٹتی ہے یا نہیں؟ بالکل، رکوع اور سجود والی جو نماز ہوتی ہے ان میں اگر کسی نے زور سے ہنسا تو اس کی نماز بھی ٹوٹ جاتی ہے، بلکہ وضو بھی ٹوٹ جائے گا، اس کو وضو کر کے پھر سے نماز پڑھنا ضروری ہے۔ ایک سوال یہ ہے کہ اگر کسی انسان کا غسل ہے، یعنی اس پر غسل فرض نہیں ہے، پھر بھی وہ فرائض غسل ادا کرے، یعنی کلی کرے، ناک میں پانی ڈالے اور پورے بدن پر پانی ڈالے، تو کیا اسے غسل کہا جائے گا یا نہیں، یا پھر وضو کے لیے، غسل کے لیے وضو کرنا شرط ہے؟
क्या है मसला? देखिए, अगर किसी ने कुल्ली किया या नाक में पानी डाला और पूरे बदन पर पानी बहाया गुस्ल की नियत से, तो उसे गुस्ल कहा जाएगा। और वो जो बताया जाता है कि इस तरह पहले वुजू करें और ये दाहिने कंधे पर डालें, बाएं कंधे पर डालें, पूरे बदन पर पानी मले, तो ये सुन्नत तरीका है। अगर इस तरह आप अदा करेंगे तो हुजूर की इस सुन्नत पर अमल करने का सवाब भी मिलेगा। और अगर आपने ऐसा किया कि कुल्ली किया, नाक में पानी डाला और पूरे बदन पर डाल दिया, तो गुस्ल अदा हो जाएगा। और गुस्ल करने का जो सवाब मिलता है, जो फजीलत है जुमा के दिन या ईदैन के दिन गुस्ल करने की, अगर आपने इतना कर लिया तो वो फजीलत भी आपको मिल जाएगी। वुजू करना ये गुस्ल के लिए कोई शर्त नहीं है। एक सवाल ये पूछा गया है कि दरगाहों पर लोबान जो जलाते हैं तो इसकी क्या कोई खास फजीलत है? कुछ लोगों को देखा जाता है कि जब वो लोबान के धुआं पाते हैं तो वो मस्त मगन हो जाते हैं, तो क्या ऐसा कुछ है इसके हवाले से? देखिए, लोबान दरअसल जो दरगाहों पर या कहीं भी जो जलाते हैं तो उसका असल मकसद जो होता है ना, वो खुशबू देना होता है। खुशबू के लिए लोबान को जलाया जाता है और इसी मकसद से दरगाहों वगैरह पर या कहीं पर भी लोबान जलाते हैं। बाकी इसके अलावा कोई और खास फजीलत मेरे मुताले में अभी तक नहीं आई है। और मुझे इसका भी इल्म नहीं है कि वो जो धुआं पाकर मस्त हो जाते हैं उन लोगों की क्या हकीकत है, क्योंकि अब तो जो है ना हर मामले में शक होने लगा, क्योंकि दरगाहों वगैरह पे जो खास करके देही इलाकों में दरगाहें होती हैं तो वहां पर इस तरह नाटकबाजियां चलती हैं ना कि लोग हैरत में पड़े रहते हैं। मैंने भी बहुत कुछ देखा और बहुत कुछ सुना है, इसलिए जब तक इसकी तहकीक ना हो तो बहरहाल कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन लोबान सुलगाया जो जाता है ना, तो उसके दरअसल मकसद जो है खुशबू फैलाना होता है। बाकी इसकी कोई खास फजीलत मेरी नजर से अभी नहीं गुजरी है। एक सवाल ये पूछा गया है कि क्या ये सही है कि दौलत औरत के नसीब से और औलाद मर्द के नसीब से मिलता है? ये बिल्कुल एक कहावत है लोगों की, इसकी हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने जो सवाल किया वो ये कि अगर शादी के बाद इंसान मुफलिसी का शिकार हो जाता है, दौलत में कमी हो जाती है, तो घर वाले बहू को जो ताने देते हैं कि इसके आने के बाद तो दौलत बढ़नी चाहिए, लेकिन ये मनहूस हो गई है, मनहूस है ये, और मेरे बच्चे की दौलत में कमी आ गई है। और अगर जो है औलाद नहीं होती है तो ससुराल वाले दामाद को ये ताना देते हैं कि जो है इसी के नसीब से तो औलाद मिलनी थी, इसकी नसीब ठीक नहीं है, और फिर वो उसको ताना देना शुरू करते हैं। याद रखिए कि ये दोनों चीजें महज कहावत हैं कि रिस्क जो है ये औरत के नसीब से और औलाद मर्द के नसीब से, ये कहावत है। जब बच्चा माँ के पेट में होता है तभी उसकी रिस्क लिख दी जाती है, और यह भी लिख दिया जाता है कि ये बच्चा सईद है या शकी है, यानी अच्छा है या खराब है। ये जब बच्चा माँ के पेट में 4 महीने का होता है, रो फूंकी जाती है, तभी लिख दिया जाता है। तो आप जरा सोचें कि उसका रिस्क तो उस वक्त लिख दिया गया, क्या वो शादीशुदा था? नहीं। तो जो लोग ये समझते हैं ना कि जो है रिस्क ये औरत की वजह से मिलती है, और अगर लड़के में कोई प्रॉब्लम हो जाता है तो लोग बहू को ताना देने लगते हैं, ये बिला वजह के उस बहू पर जुल्म करना है। इसी तरह औलाद जो है ना, ये मियाँ और बीवी दोनों के नसीब से मिलते, किसी एक के नसीब से नहीं। हमने बहुत बार ऐसा देखा है कि जो मियाँ बीवी रहते हैं आपस में, वो उनकी औलाद नहीं है और फिर किसी वजह से उनका तलाक भी हो जाता है। अब ये शौहर किसी से निकाह करता है, इसको भी लड़के हो जाते हैं, ये औरत किसी से निकाह करती है, वहां लड़के हो जाते हैं। यानी अब पता चला कि ये दोनों जब थे साथ में तो इनके नसीब में औलाद नहीं थी, जब जुदा जुदा हो गए तो औलाद हो गई। तो ये कहना कि औलाद मर्द के नसीब से मिलता है, ये ऐसा गलत है। दोनों के नसीब से मिलता है। रिस्क भी अल्लाह ही अता फरमाता है, दौलत भी अल्लाह ही अता करता है, और औलाद भी अल्लाह ही अता करता है। लिहाजा इस तरह की कहावत में और इस तरह की जहनियत बनाना ये शरान बिल्कुल नाजायज है, ऐसा नहीं करना चाहिए। और इस बेस को बनाकर बहू पर जुल्म करना, उसको ताने देना शरान दुरुस्त नहीं है। और इस बेस पर दामाद को ताने देना या उस पर जुल्म करना या उसको खरी खोटे सुनाना, ये बिल्कुल नाजायज काम है, शरान दुरुस्त नहीं है। एक सवाल यह है कि इमाम के पीछे क़िरात करना कैसा है?
امام کے پیچھے قرات کرنا بالکل جائز نہیں ہے۔ احناف کے نزدیک ہمارا موقف یہ ہے کہ امام کی قرات مقتدی کی قرات ہے، لہذا جب مقتدی جو ہے امام کے پیچھے نماز پڑھے تو حکم یہ ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ کہ جب قرآن پڑھا جائے تو دھیان سے اسے سنو۔ تو ہمارا موقف یہی ہے کہ امام جب پڑھ رہا ہے تو ہمیں سننے کا حکم ہے، ہم اس وقت بالکل تلاوت نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ امام کی قراءت مقتدی کی قراءت ہے۔ ایک سوال یہ ہے کہ سود لے کر بچوں کی شادی کر سکتے ہیں؟ یعنی بالکل ناجائز اور حرام کام ہے۔ شادی کے لیے سود لینا، رشوت لینا، دینا، بیاج پر پیسے لینا، یہ بالکل بھی ناجائز اور حرام کام ہے، ایسا کام آپ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو یہ تقریباً 15 سوالات تھے جن کے جوابات میں نے آپ کے سامنے پیش کیے۔ گزارش ہے کلپ کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔